अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलल हुसैन व अला अली इब्निल हुसैन व अला औलादिल हुसैन व अला अस्हाबिल हुसैन। प्रोग्राम फुतरुस में हाजिर खिदमत है। अगर आप इस वक्त हमें कॉल करना चाहे तो ज़रूर कॉल कीजिए और अपनी दुआओं को मौला के हुजूर पेश फरमाएं। बरसगीर पाक व हिंद में आज शब शहादत हज़रत अमीर अल-मोमिनीन अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम है। लिहाजा तमाम मोमिनीन की खिदमत में और बिलखुसूस हमारे और आपके वारिस हकीकी हज़रत बक़ियतुल्लाहिल आज़म इमाम ज़माना अजलल्लाहु ताला फ़रजहु शरीफ की खिदमत में अर्ज़ तस्लियत व ताज़ियत पेश करते हैं। निहायत ही अजीम मौका है और ख़ानदान अहले बैत अलैहिमुस्सलाम में ये आयाम यकीनन गम और अंदोह के आयाम है। इंशाअल्लाह जहाँ कहीं पर भी मुहिब्बान अहले बैत अलैहिमुस्सलाम है, उन्होंने यकीनन आज़ादारी का एहतमाम भी किया होगा और बहुत सारी जगहों पे आज़ादारी हुई होगी। अलबत्ता ये गम अजीम गम है। मौला सब के पुरसे को कबूल फरमाए इंशाअल्लाह। सलामुन अलैकुम व रहमतुल्लाह। मौला अली अलैहिस्सलाम मदद। जी हुजूर, आपकी आवाज़ इस वक्त करबला में है, अपने मौला को सलाम पेश कीजिए। सलाम भेजता मौला हुसैन पर, इमाम ज़माना मौला हुसैन पर, मौला हसन पर, पंचतन पाक पर। अगर कोई दुआ है तो उसको भी जिक्र कर लीजिएगा। नहायत ही मुतबर्रिक अयाम है। मौला आपकी तमाम दुआओं को मुस्तजाब फरमाए इंशाअल्लाह। जो भी आपके शरई हवाइज हैं, मौला हवाइज को बरावर्दा फरमाए। ज़िंदगी और आखिरत में आपको कामयाबियों से नवाजे इंशाअल्लाह और आपके रिस्क और ईमान में बरकत अता फरमाए इंशाअल्लाह। शुक्रिया। इस वक्त अगर कोई मोमिन कॉल करना चाहता है तो ज़रूर कॉल कीजिए, इंशाअल्लाह हाज़िर खिदमत है। सलामुन अलैकुम व रहमतुल्लाह। सलामुन अलैकुम। जी बाजी बिस्मिल्लाह फरमाए। आपकी आवाज़ करबला में है, अपने मौला को सलाम कीजिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ज़ियारत में पढ़ती हूँ इमाम हुसैन इस्लाम की, इनसे नज़दीक नज़र दूर। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैका या अबा अब्दिल्लाह, अस्सलामु अलैका या इब्न रसूलिल्लाह, अस्सलामु अलैका या इब्न अमीरुल मोमिनीन व इब्न सय्यदिल वसीन, अस्सलामु अलैका या फातिमा सय्यदतुन निसाइल आलमीन, अस्सलामु अलैका या खैरतुल्लाह, अस्सलामु अलल हुसैन व अला अली इब्निल हुसैन व अला औलादिल हुसैन व अला अस्हाबिल हुसैन। ए मेरे मौला, मेरा सलाम कबूल कीजिए, मेरे वालिदैन की तरफ से मेरा सलाम कबूल कीजिए। मौला आपको पेश करते हैं अपनी तरफ से और अपने वालिदैन की तरफ से। आपके वालिद बुजुर्गवार मौला कायनात अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम का पुस्सा पेश करते हैं। मौला आज की शब के वास्ते जो भी दुआ मांगे, आज की शब में जो भी परेशान हाल, उनकी परेशानियों को दूर करिए। अपनी बुलाई ज़ियारत का शरफ हासिल हो हम लोगों को। मौला हम लोग बहुत परेशान हैं आपकी ज़ियारत के लिए। मौला जो भी जहाँ कहीं भी है उसकी तमाम शरई हाजात को पूरा कीजिए। मौला तमाम दूर कीजिए। मौला हमारी परेशानियों को दूर कीजिए। मौला आज की शब का वास्ता, आज की शब में दुआ रद्द नहीं होती है। मौला आज की शब का वास्ता जो बेरोजगार है उनकी रोजी अता कीजिए। मौला हमारे रोजी के बारे में आपसे उम्मीद है, मौला मदद कीजिए। मौला हम बहुत परेशान हैं, परेशानियों को दूर कीजिए। मौला आपसे उम्मीद है। मौला जो बेगुनाह है और उनको सताया जा रहा है, आप इंसाफ कीजिए। मौला जो बेरोजगार उन्हें रोजी अता कीजिए। मौला जो मकरूज उनके कर्जों को अदा कीजिए। मौला जो बीमार उन्हें शिफाए कामिला अता कीजिए। मौला हमारी
तमाम परेशानियों को, जो भी शिया परेशान है आज की शब का वास्ता उनकी परेशानियों को दूर कीजिए। मौला बहुत सारे ऐसे गरीब हैं जो आपकी दर पे आना चाहते हैं, नहीं आ सकते, मौला उनकी मदद आपकी कर सके। मौला आपकी जमानत, मेरे बच्चे आपकी जमानत में है। मौला तमाम गुनाह कबीरा सगीरा को माफ कीजिए। ए मेरे मौला हमारी मदद कीजिए। ए मेरे आका मेरी मदद कीजिए। ए मेरे सैयदो आका, आपको आपकी हुज्जत का वास्ता वक्त इमाम का जल्द से जल्द ज़हूर हो ताकि जालिमों को शिकस्त हासिल हो। ए मेरे मौला, आज की शब का वास्ता है आपको कि आज की शब के वास्ते तमाम जो गुनहगार हैं उनके गुनाहों को माफ कीजिए, उनके गुनाह कबीरा सगीरा को माफ कीजिए। मौला अपने दर पे बुलाइए तमाम को, सबको। मौला जो बच्चे पढ़ रहे हैं उन इम्तिहान में कामयाबी अता कीजिए। मौला वक्त इमाम का जल्द से जल्द ज़हूर हो। इलाही आमीन। मौला आपकी तमाम दुआओं को मुस्तजाब फरमाए और इंशाअल्लाह करबला आने की तौफीक नसीब फरमाए। जो भी आपकी दुआएं हैं मौला दुआओं को मुस्तजाब फरमाए और इंशाअल्लाह आपको करबला आने की तौफीक नसीब फरमाए। सलामुन अलैकुम व रहमतुल्लाह। सलामुन अलैकुम। जी बिस्मिल्लाह फरमाए, मौला को सलाम कीजिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम या अबल हसन या अमीरुल मोमिनीन, अस्सलामु अलैकुम या अबू तरा अलैहिस्सलाम, अस्सलामु अलैकुम या फातिमा ज़हरा बीबी, अस्सलामु अलैकुम या अबा अब्दुल्लाह, अस्सलामु अलैकुम या इब्न रसूलुल्लाह, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू, अस्सलामु अलैकुम या अबुल फज़ल अब्बास अलैहिस्सलाम, अस्सलामु अलैकुम या सक्काए सकीना या बाबुल अवाज, अस्सलामु अलैकुम या साहिब ज़मान अलमान अलमान अलमान, मौला करो सलाम हम आप पर या मेरे मज़लूम करबला या अबुल फज़ल अब्बास अलैहिस्सलाम, इमाम ज़माना इस्लाम जनाब सैयद बीबी, आपको मौला अली को पेश करते हैं। मेरे मुश्किल कुशा अली शेर खुदा मौला हुसैन का वास्ता, आपको अबुल फज़ल अब्बास का वास्ता, आपको मेरे शेर खुदा जल्द से जल्द आपकी ज़ियारत नसीब हो। मेरे शेर खुदा इमाम ज़माना हसन को जल्द से जल्द इमाम का ज़हूर मौला में तमाम हाजतों को मुश्किलों को आसान कर दीजिए। मेरे मुश्किल कुशा अली आपकी ज़ियारत हो। मेरे शेर खुदा अस्सलाम अलैकुम या अबुल हसन या अमीरुल मोमिनीन। हेलो जी बिस्मिल्लाह, आपकी आवाज़ बिल्कुल क्लियर है। बिस्मिल्लाह। हेलो जी बिल्कुल आपकी आवाज़ आ रही है। अगर कोई दुआ है तो मौला के हुजूर पेश कीजिए। जी मौला की बारगाह में आप हैं, बहुत बहुत शुक्रिया आपके मौला की ज़ियारत के लिए। हम लोग की तरफ से मौला को सलाम और इमाम के हर रोज़े में दुआ कीजिएगा कि मौला की जल्द से जल्द ज़ियारत नसीब हो। मौला जल्द से जल्द करबला मौला नजफ की ज़ियारत के लिए बुलाएं, हर आफत बुरी बला से मौला महफूज रखें। आपका ज़हूर जल्द हो। अस्सलाम वालेकुम या अबुल हसन या अमीरुल मोमिनीन, सलाम आप पर मेरे मौला, अपनी जाने कुर्बान आप पर मेरे मौला, इमाम ज़माना इस्लाम के लश्कर हम लोग का नाम हो मेरे इमाम, हर आफत बुरी बला से महफूज रखे मौला। अस्सलाम वालेकुम या अबुल हसन या अमीरुल मोमिनीन, मौला दुनिया और आखिरत मौला आपको सलामत रखे। अल्लाह आपकी तमाम दुआओं को मुस्तजाब फरमाए और इंशाअल्लाह करबला आने की तौफीक नसीब फरमाए। सलामुन अलैकुम व रहमतुल्लाह। वालेकुम जी हुजूर बिस्मिल्लाह, आपकी आवाज़ करबला में है। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। अस्सलामु अलैका या अबा अब्दुल हुसैन, अस्सलामु अलैकुम अली इब्न अल हुसैन, अस्सलामु अलैकुम औलादुल हुसैन, अस्सलामु अलैकुम असहाबुल हुसैन, अस्सलामु अलैकुम फातिमा ज़हरा सय्यद निसाइल आलमीन, अस्सलामु अलैकुम रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अस्सलामु अलैकुम मौला अली शेर खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इमाम ज़माना बार इमाम चौदह मासूमीन सलाम को कबूल करना अपनी बारगाह में। खुदाया मौला अली अलैहिस्सलाम का पुरसा कबूल करना, इमाम ज़माना मौला हुसैन भी फातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहि सलाम, बीवी ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहि सलाम, इस अजीम पुरसे को कबूल करना अपनी बारगाह में। मौला हमारी रिज़्क़ में रोज़ी में बरकत फरमा दीजिए। मौला हमारी परेशानियों को दूर फरमा दीजिए। मौला हमें भी मौला हुसैन की ज़ियारत का शरफ अता करने की तौफीक अता फरमा दीजिए। परवरदिगार मौला जो हमारी रुकावटें उन्हें दूर कर दे, जो हमारे काम में रुकावटें हो रही हैं अल्लाह ने दूर फरमाना, से बीमारी से महफूज फरमा। परवरदिगार दुनिया को कोई गम न जैसे गम हुसैन के खुदा वाले आले मोहम्मद के सदक़े से रिज़्क़ में रोज़ी में बरकत नाज़िल फरमा, बरकत फरमा। या अल्लाह हमारे जो बीमार है उन्हें सेहत और सलामती अता फरमा। परवरदिगार आले मोहम्मद के सदक़े से में ज़माना के ज़हूर में ताजील अता फरमा। क़िबला आपका जो प्रोग्राम है उनमें तौफीक अता फरमा, उनमें इजाफा अता फरमा, उनके
लाइक करने वालों में, मौला की ज़ियारत करने वालों में, मौला से दुआ करने वालों में इनमें इजाफा फरमा। आप लोग इलाही आमीन। काम अच्छा कर रही है, इनमें इजाफा फरमा। हमारे लिए किबला दुआ करना मौला हुसैन की बारगाह में जाके, और मौला को पुरसा देना नजर हमारी तरफ से कि हमारा मौला अली अलैहिस्सलाम की शहादत का पुरसा कबूल करें। जी ज़रूर, मौला आपको सलामत रखे, अल्लाह आपकी तमाम दुआओं को मुस्तजाब फरमाए इंशाअल्लाह। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह। हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम, अस्सलामु अलैकुम या अबा अब्दुल्लाह, अस्सलामु अलैकुम फज़ल अब्बास अलमदार अलैहिस्सलाम। या मौला मेरी वो मदद करना, मेरी वो मदद करना जिसमें मैं मोहताज ना रहूं। इलाही आमीन। गाज़ी अब्बास अलमदार अलैहिस्सलाम मुझे एक दफा फिर से करबला बुला दो। इलाही या आमीन। अल्लाह जो बेऔलाद है उनको औलाद दे दो। या गाज़ी अब्बास अलमदार, या मौला हुसैन अलैहिस्सलाम किसी का मोहताज नहीं करना। या मौला अली अलैहिस्सलाम, या गाज़ी अब्बास, या मौला हुसैन अलैहिस्सलाम, मेरे घर में जो 2-3 हमशीरा बैठी हैं उनकी किस्मतें भी खोलो कि वो अपने घर में आबाद हो जाएं। इलाही आमीन। या मौला हुसैन अलैहिस्सलाम, मेरी वो मदद फरमाओ जो मुझे साहिब औलाद कर दो, किसी का मोहताज उन्हें नहीं करना है। या अली मदद मौला मुश्किल कुशा शेर खुदा है। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मद व आले मोहम्मद, और मेरे अब्बू को लंबी से लंबी जिंदगी देना है। इलाही आमीन। मौला आपको सलामत रखे, अल्लाह आपकी दुआओं को मुस्तजाब फरमाए, और मौला जो भी आपके शरई हवाइज है मौला हवाइज को बरौरदा फरमाए, आपके रिस्क और ईमान में बरकत अता फरमाए, और आपको साहिब औलाद कर दे इंशाअल्लाह। जी मोमिनीन, इस वक्त जहाँ से भी कॉल कर रहे हैं, और यकीनन अजीम मौका है शहादत हज़रत अमीर अल-मोमिनीन अलैहिस्सलातु वस्सलाम का। तमाम मोमिनीन के लिए दुआ गो है मौला, जिनकी जो भी शरई हवाइज है हवाइज को बरौरदा फरमाए, और सबको करबला आने की तौफीक नसीब फरमाए। क़यामत की शब है आज, शहादत हज़रत अमीर अल-मोमिनीन अलैहिस्सलातु वस्सलाम, जो कि हिंदुस्तान में बिलखुसूस आज जो है वो शब शहादत है, और सबसे बंदे हकीर और इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम टीम भी इल्तिमा से दुआ करते हैं। जी सलाम अलैकुम व रहमतुल्लाह। वालेकुम अस्सलाम। सर ये आप मुझे अपने ग्रुप में ऐड कर सकते हो तो कर दें सर, आपकी बहुत मेहरबानी होगी। मौला आपको सलामत रखे, मौला आपको भी सलामत रखे। पहुंचाते हो तो अल्लाह आपको जो है किसी का मोहताज नहीं करे। इलाही आमीन। करबला भी एक दफा मैं खुद करबलाई हूँ। माशाल्लाह माशाल्लाह, मौला आपको सलामत रखे, अल्लाह आपको बार बार करबला आने की तौफीक अता फरमाए। मैं ज़रूर इंशाल्लाह आपको ऐड करता हूँ। आप जो है आपके साथ आप तो करबला में हो। जी मैंने 2 दफा ज़ियारतें की हैं, तीसरी दफा फिर मेरा दिल कर रहा है कि मैं अपने बच्चों के साथ आ जाऊँ वहाँ पे। माशाल्लाह माशाल्लाह इंशाल्लाह। दुआ और खसूसी दुआ सर, मैं कुर्बान अली सुमरो कोयटा से बात कर रहा हूँ, करबलाई हूँ मैं खुद भी। मौला आपको सलामत रखे और मेरी हमशीरा के लिए जो है बहुत दुआएं करें। जरूर आपको वास्ता है सर, इसी दर का सर हम लोगों के लिए खसूसी दुआ करें सर आप। जी जरूर इंशाल्लाह। मौला आपको सलामत रखे, आपकी तरफ से नायब उज़ियार और दुआ गो है। मौला दुआओं को मुस्तजाब फरमाए और करबला की ज़वारी बार बार आपको नसीब हो इंशाल्लाह। सलामुन अलैकुम व रहमतुल्लाह। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। जी आपकी आवाज़ इस वक्त करबला में है, अपने मौला को सलाम कीजिए। अस्सलामु अलैकुम या अली अलैहिस्सलाम मदद। मौला अली अलैहिस्सलाम मदद। जी बिस्मिल्लाह, अगर कोई दुआ है तो वो भी जिक्र कीजिएगा, अजीम रात है आज। जी मैं सबसे पहले इमाम हुसैन बादशाह अलैहिस्सलाम और मौला अब्बास बादशाह अलैहिस्सलाम तो इस्लाम की बारगाह में ताज़ियत पेश करना चाहता हूँ। आज उनके बाबा की शहादत का दिन था। बेशक मैं मौला की बारगाह में सलाम पेश करता हूँ। मौला इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम से इस साल ज़ियारत आशूरा का इज़्न लेना चाहता हूँ कि मौला इस साल यौम आशूर के मौके पर मुझे अपनी बारगाह में ज़ियारत नसीब फरमा। इलाही आमीन। मैं बारगाह में आने 2 साल आगे अरबईन कर चुका हूँ। इस साल मौला की बारगाह में आशूर के मौके पर आना चाहता हूँ। अस्सलामु अलैका या अबा अब्दुल्लाह हुसैन अलैहिस्सलाम। अस्सलामु अलैका
یا ابا عبداللہ وعلی الارواح التي حلت بفنائك عليك مني سلام الله ابدا ما بقيت وبقي الليل والنهار ولا جعله الله آخر العهد مني لزيارتكم. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين. اللهم ارزقني شفاعة الحسين يوم الورود وثبت لي قدم صدق عندك مع الحسين وأصحاب الحسين الذين بذلوا مخرجهم دون الحسين عليه السلام. السلام عليك يا أبا الفضل العباس ابن أمير المؤمنين عليه السلام. السلام عليك يا قمر بني هاشم. السلام عليك ساقی عطاشی کربلا. میرے پاک مولا میری زیارت اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرما. میرا پاک مولا آج کے دن کا صدقہ، میرا پاک مولا آج کی رات کا صدقہ، مولا آپ کی بہنیں آپ کے بابا کا سایہ آج آ کے سر سے اٹھا. میرا پاک مولا آپ کو آپ کریم ابن کریم ہے. میرا پاک مولا اس میں کوئی شک نہیں، دنیا میں بندہ جدھر بھی ہو آپ اس کی آواز سنتے. میرا پاک مولا میرے اس میں جس کی جو حاجات ہے وہ پریشانیاں دور عطا فرما. جو بیمار ہے بیمار کربلا کا صدقہ، اس بیمار کا صدقہ جس کو 10 محرم والے دن آپ نے اپنے ساری ذمہ داریاں سونپی تھی، امام سجاد علیہ السلام کے واسطے ان کو بیمار ہیں ان کو صحت یاب عطا فرما. میرا پاک اللہ میری والدہ کو اپنی بارگاہ میں جلد از جلد زیارت کے لیے بلا. میرے بھائی تھا چھوٹے بھائی تاثیر علی کو جو امتحانات میں کامیابیاں ہونی چاہیے اس کو کامیاب عطا فرما، اس کی منزلیں آسان فرما. میرے پاک مولا مجھے نوکری میں عزت اور بخت عطا فرما، اور زندگی جو کچھ اب سب کچھ ہو جب میری آپ کی بارگاہ میں مجھے ہر سال ہر لمحہ زیارت نصیب ہو اور مجھے آپ کی معرفت نصیب ہو. اللہم صلی علی محمد وعلی محمد وعجل فرج آل محمد. مولا آپ کو سلامت رکھے، اللہ آپ کی تمام دعاؤں کو مستجاب فرمائے، رزق اور ایمان میں برکت عطا فرمائے، اور انشاءاللہ کربلا آنے کی توفیق نصیب فرمائے انشاءاللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. وعلیکم السلام. جی بسم اللہ فرمائے، آپ کی آواز اس وقت کربلا کی فضاؤں میں ہے. الصلاۃ والسلام علیکہ یا رسول اللہ، الصلاۃ والسلام علیکہ یا حبیب اللہ، الصلاۃ والسلام علیکہ یا نور اللہ. السلام علیکم یا امیر المومنین حضرت علی علیہ السلام. السلام علیکم یا بیوی فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہ. السلام علیکم یا امام حسن علیہ السلام. السلام علیکم یا ابن رسول اللہ. السلام علیکم یا سید الشہداء. السلام علیکم یا ابا عبداللہ الحسین علیہ السلام. السلام علیکم یا حضرت ابو الفضل عباس علیہ السلام. السلام علیکم یا بیوی زینب سلام اللہ علیہ. السلام علیکم یا شہداء کربلا. یا علی کا یہ کلام پڑھنا چاہتے ہیں. جی بسم اللہ فرمائیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. جس کو علی کے نام کا چرچا نہیں قبول، کعبے کو ایسے شخص کا سجدہ نہیں قبول. گھر سے چلی تو کعبے میں جا کر رکیں گی، اب بنت اسد اللہ کو راہ میں رکنا نہیں قبول. اللہ کیوں بنائے کوئی دوسرا علی، کہہ تو رہا ہے شرک ذرا سا نہیں قبول. ہٹ کر علی سے پیشوا کیسے مان لے، ہم نے تو پہلے روز کہا تھا نہیں قبول. اللہ نے کیا تو شجر کیسے سوکھے کس طرح، میسم کو اس طرح سے مرنا نہیں قبول. اللہ ذوالفقار پہ مولا کا اعتماد، دشمن برا کے بچ گیا تکنا نہیں قبول. خیبر میں مصطفیٰ کو خیبر میں مرتضیٰ کو علم دے کے مصطفیٰ بولے کہ کوئی بھاگنے والا نہیں قبول. راہ نجف سے ہٹ کے جائے یہ فقیر، ہم کو کوئی دوسرا راستہ نہیں قبول. علی مولا بنایا جا رہا ہے، میدان خم سجایا جا رہا ہے. منافق جل رہا ہے اور مومن خوشی سے مسکرایا جا رہا ہے. نبی کا قول ہے من کن تو مولا نہیں خود سے بتایا جا رہا ہے. غدیر خم کا یہ منظر حسین ہے، منافقوں کو جلایا جا رہا ہے. منافق وہاں نہیں بیٹھے جہاں پر غدیر خم سنایا جا رہا ہے. فقط یہ عید مناتے ہیں حلالی، یہ مفتی کو بتایا جا رہا ہے. واہ سبحان اللہ. جزاک اللہ خیر. سلامت رہے، اللہ آپ کی اس نذران عقیدت کو قبول فرمائے، اور آپ کی جو بھی حوائج ہیں مولا حوائج کو برآوردہ فرمائے انشاءاللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی بسم اللہ فرمائے، آپ کی آواز کربلا کی فضاؤں میں ہے، اپنے مولا کو سلام کیجیے. السلام علیکم یا ابا عبداللہ الحسین. السلام علیکم یا ابن رسول اللہ. السلام علیکم یا ابن امیر المومنین ابن سید الوصیین. السلام علیکم یا ابن فاطمہ الزہرا سیدۃ النساء العالمین. السلام علی الحسین وعلی علی ابن الحسین وعلی اولاد الحسین وعلی اصحاب الحسین. السلام علیکم یا عبد الصالح والفضل العباس. السلام علیکم یا صاحب العصر والزمان.
الامان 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 من فتنة الزمان. السلام علیکم یا اہل بیت النبوت و معدن الرسالت. عقیدت کا میں اس طرح ادا کرتی ہوں، یا علی کہہ کہ محمد کی ثنا کرتی ہوں. قیمت سر ہو اگر تیری زیارت آقا، با خدا شوق سے میں جان فدا کرتی ہوں. پروردگارہ تمام پر پہ تیرے لیے درود اور سلام محمد و آل محمد کی ذات پر. مولا علی علیہ السلام کی شہادت پہ وقت کے امام زمانہ اجل اللہ تعالیٰ پر جشن پائی اور معصومین کی بارگاہ میں تعزیت و تسلیت پیش کرنے کے بعد میں آپ سب کو مولا امیر المومنین ابن ابی طالب علیہ السلام کی شہادت پہ تمام مومنین و مومنات کو تعزیت و تسلیت پیش کرتی ہوں. سلامت رہے. ہر پروردگار کو امام امیر المومنین علی بن ابی طالب علیہ السلام کی ذات کا واسطہ دے کے دعا کرتی ہوں. پروردگار تیری ذات کا واسطہ ہمارے وقت کے حسین کو جلد از جلد ظہور عطا فرما. الہی آمین. اللہم زیارت الدنیا و شفاعت الحسین فی الآخرہ. اللہم اجل ولیک الفرج. کوفہ میں آج ظلم کی انتہا ہو گئی. اللہ جب وہ کلثوم بہت سے جدا ہو گئے. اللہ اکبر. سادات کے ختم ہو گئے. کوفہ سے کربلا کی ابتدا ہو گئی. اللہم اجل ولیک الفرج. نائب زیارت رہے گا مولا آقا کی بارگاہ میں. جی ضرور. مولا آپ کو سلامت رکھے. اللہ دعاؤں کو مستجاب فرمائے اور انشاءاللہ کربلا آنے کی توفیق نصیب فرمائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. السلام علیکم. اس عظیم رات پہ دعاؤں کی ضرورت ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. جی بسم اللہ فرمائے. اپنے مولا کو سلام کیجیے. السلام علیکم عبداللہ. السلام علیکم رسول اللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. السلام علیکم وارث آدم صفوت اللہ. السلام علیکم وارث نوح نبی اللہ. السلام علیکم وارث ابراہیم خلیل اللہ. السلام علیکم وارث موسیٰ کلیم اللہ. السلام علیکم وارث عیسیٰ روح اللہ. السلام علیکم وارث محمد حبیب اللہ. السلام علیکم وارث امیر المومنین ولی اللہ. السلام علیکم ابن محمد مصطفیٰ. السلام علیکم ابن علی مرتضیٰ. السلام علیکم ابن فاطمہ الزہراء. السلام علیکم ابن خدیجہ الکبریٰ. السلام علیکم صار اللہ وابن صالح بالوتر موت. اشهد انك قد اقمت الصلاة وآتيت الزكاة وأمرت بالمعروف والنهي عن المنكر وأطعت الله ورسوله فلكن فلعن أمة قتلتك فلعن أمة ظلمتك ولعن أمة سمعت بذلك فرزت به يا مولا يا عبد الله. أشهد أنك كنت نورا في إسلام شامخة والأحرام المطهرة لم تنجسك الجاهلية وبنجاسه ولم تلبسك من ظلمات ثيابها وأشهد أنك من دائم دينه وإكرام المؤمنين وأشهد أنك الإمام التقي والرزي والزكي والهادي والمهدي وأشهد أن الأئمة من ولدك كلمات التقوى والألام الهدى والعروة الوثقى والحجة على الدنيا وأشهد أن اللهم ملائكته وبها ورسوله إني بكم مؤمن وبها بكم موقن بشهادين خواتيم أمني وقلبي لقلبكم سلما على أمركم متبعا صلوات الله عليكم ولا راحكم ولا صادقكم ولا سامكم شاهدكم ولا غائبكم ولا ظاهركم ولا باطنكم. السلام علیکم ابن رسول اللہ. السلام علیکم ابن نبی اللہ. السلام علیکم ابن امیر المومنین. السلام علیکم ابن فاطمہ الزہراء سید نساء العالمین. السلام علیکم ابن حسین الشہید. السلام علیکم ای شہید ابن شہید. السلام علیکم ای مظلوم ابن مظلوم. لعن امة قتلتك ولعن امة ظلمتك ولعن امة سمعت بذلك فرزت به یا مولا ابا عبداللہ الحسین. آپ کو واسطہ شہزادی سکینہ شہزادی زینب علیہ السلام کا واسطہ حضرت علی علیہ السلام کا واسطہ شہزادی علی اصغر علیہ السلام کا واسطہ غازی عباس علیہ السلام کا واسطہ امیر المومنین علی علیہ السلام کا واسطہ. مولا میری حاجتوں قبول کیجیے. اپنے روزے کی ذات کا نصیب کیجیے. اجر اشرف کی ذات کرنا موقع دیجیے ہمیں. حاجتوں قبول فرمائیے. بار الہ بین الحرمین کا واسطہ ہماری حاجتوں قبول فرما. کربلا کی زیارت کرنا نصیب کرنا. جب اشرف کی زیارت کرنا نصیب کر. ہمارے کبیرہ صغیرہ گناہ بخش دے. ہمارے گناہوں کو بخش دے. ہماری حاجتوں قبول فرما. اللہم کل ولی حجت ابن الحسن صلواتک علیہ وعلی آبائہ فی ھذہ الصف کل ولی و حافظ و قائد و ناصر و ذلیل
وإن تسكنه ورزقك توبة وتمته فيها طويلا برحمتك يا أرحم الراحمين. بارہ آباد امام ضیاء علیہ السلام کی تعجیل فرما، ہماری حاجتوں قبول فرما، کربلا کی زیارت کرنا نصیب کرنا، جامع اشرف کی زیارت کرنا نصیب کر، ہمارے گناہوں کو بخش دے، کبیرہ صغیرہ گناہوں کو ہماری زیارت کو قبول فرما، حاجتوں قبول فرما، حق محمد آل محمد کا واسطہ، اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔ مولا آپ کو سلامت رکھے، اللہ آپ کی تمام دعاؤں کو مستجاب فرمائے اور اس خلوص کو بارگاہ ملکوتی حضرت سید الشہداء علیہ السلام میں شرف قبولیت عطا فرمائے انشاءاللہ۔ ایک اعتبار سے یہ ایام شبہ قدر ہے اور ان میں یقیناً تنزل الملائکہ والروح، اور اس وقت جو آپ کربلا مقدسہ کے حالات دیکھ رہے ہیں، نجف اشرف میں اور کربلا میں بارشوں کا سلسلہ ہے، مولا تمام مومنین کی جو شرعی حوائج ہے، حوائج کو مولا برآوردہ فرمائے انشاءاللہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جی باجی بسم اللہ فرمائے، آپ کی آواز کربلا میں ہے۔ محمد وعلی محمد، السلام علیکہ یا ابا عبداللہ، السلام علیکہ یا ابن رسول اللہ، السلام علیکہ یا ابن امیر المومنین سید الواسعین، السلام علیکہ یا ابن فاطمہ الزہرا سیدۃ النساء العالمین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ السلام علی الحسین وعلی علی ابن الحسین وعلی اولاد الحسین وعلی اصحاب الحسین، السلام علیکہ یا ابو الفضل العباس علیہ السلام، السلام علیکہ یا صاحب العصر والزمان، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اللہم صلی علی محمد وعلی محمد۔ اے میرے مولا، اے میرے آقا حسین، مولا ہم آپ کی بارگاہ میں آپ کے بابا کی شہادت کا پرسہ پیش کرتے ہیں، اور بالخصوص ہمارے حجت خدا امام زمانہ کی خدمت میں مولا علی شیر خدا کا پرسہ پیش کرتے ہیں، مولا اپنی بارگاہ میں قبول کیجئے۔ اور مولا آج مولا کی شہادت کا دن تھا، تو اس کے حوالے سے بتائیں گے کہ مولا ہماری تمام دعاؤں کو قبول کر لیں، اور مولا ہمیں جلد سے جلد کربلا آنے کی مولا توفیق دے، اور ہمارے وقت کے امام زمانہ الہی آمین سے جل کر دے۔ میں مولا علی کی شہادت کے حوالے سے ایک شعر آپ کی خدمت میں پیش کرنا چاہتی ہوں۔ ذہن نصیب ارشاد فرمائے۔ علی محمد وعلی محمد، اللہ کے جناب مولا دے اللہ انج دے ظلم کمائے، بے آسرا کر کے سانو کئی دنیا عید مناوے۔ اللہ اللہم صلی علی محمد وعلی محمد۔ بھائی ہمارے لیے تناسب دعا کر دیجیے جی ضرور انشاءاللہ کہ مولا ہماری پریشانیوں کو دور کر دے، اور مولا ہمیں صاحب اولاد کر دے۔ الہی آمین، الہی آمین۔ مولا سلامت رکھے آپ کو، اللہ آپ کے اس خلوص کو قبول فرمائے، عبادات کو قبول فرمائے انشاءاللہ، اور آپ کو مولا فرزند نرینہ عطا فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ علیکم السلام ورحمۃ اللہ۔ جی بسم اللہ فرمائے، مولا کو سلام کیجیے۔ جی بسم اللہ۔ السلام علیکم، السلام علیکم ابن رسول اللہ، السلام علیکم ابن امیر المومنین وابن سید الواسعین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ مولا کی بارگاہ میں میرا سلام، مولا مجھے جلد بلوائیں، اور بس میری دعا یہی ہے کہ مولا امام حسین علیہ السلام، آج شب ضربت امام مولا علی علیہ السلام ہے، کہ اللہ تعالیٰ لعنت ہو ابن ملجم پر، اس بے شمار ان پر لعنت ہو، بے شمار، اور لعنت ہو سازش کرنے والوں پر، اور جو نرم گوشہ رکھتے ہیں ایسے افراد پر، ان سب پر لعنت ہو بے شمار، امام حسین علیہ السلام پر، اور مجھے جلد ہی جلد کربلا بلا لے میرے مولا۔ الہی آمین۔ آپ کو بھی سلامت رکھے، آپ کی امام حسین ٹیم کو بھی سلامت رکھے۔ الہی آمین،
الہی آمین۔ مولا آپ کو بھی سلامت رکھے، اللہ آپ کی دعاؤں کو مستجاب فرمائے اور اللہ آپ کو جزائے خیر عطا فرمائے انشاءاللہ۔ سلامت رہے سر۔ شب قدر جس کے بارے میں ہماری مذہب شیعہ کا عقیدہ ہے، قرآنی عقیدہ ہے، تنزل الملائکہ والروح، کہ شب قدر کو ملائکہ نزول کرتی ہے اور روح کا نزول ہوتا ہے، تو یقیناً کوئی ہے اس رسول اللہ کے بعد جس کے اوپر ملائکہ اور روح نازل ہوتے ہیں، مقام فکر ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ السلام علیکم۔ السلام علیکم جی بسم اللہ فرمائے، مولا کو سلام کیجیے۔ ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ السلام علیکم محمد امیر، بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم صلی علی محمد وعلی محمد عجیب الفراج، بسم اللہ الرحمن الرحیم، قل اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد۔ السلام علیکم محمد امیر، السلام علیکم ولی مشکل کشا مولا علی تقریب جرات امام صاحب فاطمۃ الزہرا، السلام کی تعزیت ہے پہنے پیارے علی مشکل کشا جی۔ السلام علیکم سر مصطفیٰ کریم، السلام علیکم ابا عبداللہ، السلام علیکم مولا علی حسین السلام اسد حسین، السلام علیکم عباس علمدار تاں کے پنی بابا جی تعزیت پیش کریں، سائن زینب تاں کے پنی بابا جی سلام تاں کے تعزیت پیش کریں۔ السلام علیکم ابا عبداللہ، السلام علیکم ابا حسین، السلام علیکم سید السجاد، السلام علیکم امام جعفر باقر جعفر صادق امام، السلام علیکم امام موسیٰ کاظم، السلام علیکم مولا علیہ تاں جد جیز تعزیت پیش کریں۔ السلام علیکم امام تقی، السلام علیکم امام نقی، السلام علیکم ضامن زمان مہدی علیہ السلام، اللہ تاں کے پنجے پیارے جی جد کی تعزیت پیش کریں۔ رب العالمین تاں جو صدقے انہاں کے تکلیفوں ڈئی اساں جو آسانی پیدا کرن لا تاں کے طاقتوں ڈنیاں، رب العالمین تاں دے کرے دنیا سونی سجائی تس، شکر ہے رب جا کرم ولا تھوڑا ان میں اساں سب کچھ ملیو ہے، منجا رب منجا مولا باری بے پرواہ بادشاہ ہر مشکل معافی پھین منجن بچن جو کل مومنن جو ان میں عام شامل ہیں، جے کہ بیان جے کہ ویندا سب کہیں دی مشکل معافی برکتوں رحمت تو بچن کی مشکل معافی تھین، رب العالمین جو روزی ملے پورے جہان کے بچن کے روزی، مجھے بچن کی روزی ملے، نیان کے نصیب بلا تھین، مجھے سمیاں کے ہر مشکلوں آسان تھین، ان کے گھر میں خیر سان گھر ملے، رہائش ملے، ہر مشکلوں خیر و برکت رحمت سان معافی پی ونے، رب العالمین تو وڈو کریم ہے، حج کے بھی سب کہیں جو مشکلوں پیارا دیا ہیں، یا اللہ سب کہیں جا رحم کرم جے بھی آئیں جے ویندا سی ان میں عام شامل ہے، مجھا مولا ہر مشکل معافی تے اچھی تے سجدہ دیاں پنجے مولا دے زمین تے، مولا مشکل کشا مولا علی دے صدقے میں ان دے بچے دے زمین تے ابا عبداللہ دے زمین تے سجدہ دئی، عباس علمدار کی زیارت پڑھا، مجھا اللہ مجھے قبول کر رب، پیارن دے صدقے میں تے آواز پہ خطرس پھٹری والا پہنچائیں تھا، منجو خیر مجھا مولا جے کے تے صدقن تھا، جے کے تے صداؤں کن تھا، جے کے صلڑا پیار جا انداز پیش کن تھا، سبن جو دعاؤں قبول مل میں عام شامل ہے، مجھا مولا مجھے دعاؤں قبول، امام جو ظہور تے اساں جا سجا گناہ بخشی دی ونن، لبیک یا حسین لبیک یا حسین، اللہم صلی علی محمد وعلی محمد عجل فرجم، دعا کر سب کے عالم آباد دے، سب کے مشکلوں معافی رحمتوں برکتوں عزتوں سلامتوں شفاعتوں، اللہم صلی علی محمد وعلی محمد عجل فرجم۔ سلامت رہے، مولا آپ کی تمام دعاؤں کو مستجاب فرمائے اور انشاءاللہ کربلا آنے کی توفیق نصیب فرمائے، آپ کے بچوں کو مولا کامیابیاں اور کامرانیاں نصیب فرمائے انشاءاللہ۔ اس عنوان سے کہ قرآن مجید میں فرمایا کہ روح اور ملائکہ کا نزول ہوتا ہے، تو یقیناً اس سے مراد ایسی کوئی شخصیت ہے اس کائنات میں رسول اللہ کے بعد کہ جس کے اوپر ملائکہ اور روح کا نزول ہوتا ہے۔ یقیناً وہ ہمارے وارث اور ہمارے آقا اور مولا حضرت بقیت اللہ الاعظم امام زمانہ اجل اللہ تعالی فرجہ الشریف ہے، کہ جس کی تفسیر یہی ہے کہ وہ یقیناً اس دنیا میں ہے اور ہمارے اعمال سے واقف ہے۔ اس قسم کے روایات اور اس قسم کی اقوال موجود ہے کہ حضرت اسی دنیا میں ہی تشریف فرما ہے،
لیکن ظاہر ہے امامت کی طاقت ہے، تو امامت کی قوت سے وہ کہیں پر بھی جا سکتا ہے۔ کام بعض ایسے مخلوقات الہیہ ہے کہ جو پوری دنیا کا چکر لگا سکتے ہیں، یعنی ان کی اتنی قوت ہے، تو پھر وقت کے امام حضرت امام زمانہ عجل اللہ تعالیٰ فرجہ الشریف، جس کے جو عقلوں سے بالا تر ہے، لیکن یہ ہے کہ وہی ذات ہے کہ جس کے اوپر روح اور ملائکہ کا نزول ہوتا ہے شب قدر، اور شب قدر کو کے بارے میں یہ بھی فرمایا کہ خیر من الف شہر، یعنی یہ 1000 مہینوں سے بہتر ہے، 1000 مہینوں سے بہتر ہے کہ 1000 مہینے انسان کی عمر جو ہے وہ 1000 مہینہ نہیں بنتی۔ تو عظیم رات ہے، اور 21 اور 23 کی رات، اور ایک روایت میں یہ بھی ہے کہ شب قدر کو طاق راتوں میں، یعنی 20 کے بعد طاق راتوں میں اس کو آپ تلاش کریں۔ مزید 19 کے لیے بھی ایک روایت موجود ہے کہ 19 کی شب جو شب ضربت تھی وہ بھی شب قدر کی رات ہے، اور آج ہندوستان میں 21 کی رات ہے، پاکستان اور یہاں پر عراق میں 22 کی ہے۔ اور بہرحال یہ ایام جتنی بھی ہے نہایت ہی بزرگی کے ایام ہے، بزرگی کی راتیں ہیں، یہ قدر کی راتیں ہیں، اور یقیناً اس میں ہمارے پاس بہترین فرصت ہے کہ ہم اپنی گناہوں سے توبہ طائب ہو جائے، انسان اپنی گناہوں سے توبہ کر لے۔ اور اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ میں یہ کہتا رہتا ہوں کہ ہم نے اپنے کم عمری میں، حقیقت بات یہ ہے کہ ہم بس اوقات یہ سوچتے ہیں کہ اگر ہم ٹیلنٹڈ ہوں گے تو تب جا کے ہماری تقدیر بدلے گی، اگر ہم ایجوکیٹڈ ہوں گے تو تب جا کے ہم کچھ کر سکیں گے۔ بس اوقات یہ کہتے ہیں کہ اگر ہمارے تعلقات ہوں گے تو ایسا ہوگا، اگر ہمارے پاس پیسہ ہوگا تو ہم یہ کر سکتے ہیں۔ نہیں جی، میں یہ عرض کر رہا ہوں کہ ان چیزوں کے اوپر یہ تو صرف وسائل ہے جو انسان کے پاس ہوں گے، لیکن ایک رستہ اسے ہٹ کر بھی ہے، اور وہ ہے تقدیر کا رستہ، اور تقدیر کا رستہ یقیناً میرے مولا کی نظر شفقت جس کے اوپر ہو جائے، وہ بغیر ان سب چیزوں کے ہزاروں مثالیں موجود ہیں کہ بعض ایسے تھے کہ جو عالم نہیں تھے ایک رات میں عالم بن گئے۔ تو یہ ہماری تبدیلی کے دن ہے، یقیناً اپنے وجود میں تبدیلی انہی راتوں سے، اور مخصوصاً ماہ رمضان عظیم، اور اس کے علاوہ جو ہے خود یہ شبہ قدر۔ روایت میں وارد ہے کہ اگر کوئی شخص پورا ماہ رمضان گزر جائے لیکن یہ شخص اپنے آپ میں اس کی کوئی تبدیلی نہ آ جائے تو یہ شخص جو ہے وہ بدبخت شخص ہے، شکی شخص ہے، یعنی اس نے جو ہے وہ اپنے یعنی اتنی قیمتی راتیں گزری، پھر بھی یہ شخص جو ہے اس میں یہ ٹس سے مس نہیں ہوا جس کو ہم یہ کہتے ہیں۔ تو اگر اس کے اوپر کوئی بھی اثر نہیں ہوا تو یقیناً یہ شخص جو ہے بدبخت ہے، بدبختی اس نے کی ہے۔ سال گزر جاتا ہے، پھر سال کے بعد ماہ رمضان دوبارہ یہ راتیں نصیب ہوتی ہے تو مشکل ہو جاتی ہے، پھر اس وقت تک کون زندہ رہے، زندگی وفا بھی کرے گی نہیں کرے گی۔ تو لہٰذا ہم سب لوگوں کو اس میں نہایت ہی دقت کی ضرورت ہے، اور ایک دعا جو سب سے زیادہ مقدم ہے وہ ہے حجت خدا حضرت بقیت اللہ الاعظم امام زمانہ عجل اللہ تعالیٰ فرجہ الشریف کے ظہور کے لیے۔ آئے مل کے دعا کرے، اللہم عجل لولیک الفرج۔